بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحت مند زندگی کے اصول: ہلکی پھلکی ورزش کا کرنا، بھرپور نیند کا لینا، ہاتھوں کو اچھی طرح دھونا، پانی زیادہ پینا، ناشتہ لازمی کرنا، کولڈ ڈرنک سے دور رہنا، گوشت کی جگہ پھلوں کو ترجیح دینا، پودوں کو گھر کا حصہ بنانا، بھوک رکھ کر کھانا، اور صفائی پر پورا ایمان اور یقین رکھنا. اسی طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے.